बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मुझे इतराफ़ करने में कोई चीज़ हायल नहीं है कि आपके जो मैसेजेस होते हैं ख़ासतौर पर वीडियोस के नीचे, ये मेरे लिए बहुत रोशनी का सबब भी बनते हैं, रहनुमाई का सबब भी बनते हैं और लर्निंग का सबब भी बनते हैं। जहाँ आपके मशवरे होते हैं वहाँ आपके बंदे बंदे के सवाल होते हैं। बात सिर्फ इतलात होती हैं, पर कुछ ऐसे भी होते हैं जो अपने दिल में छोटे छोटे जो उनके ख्यालात होते हैं और कोई उसको सुनने पे आमादा नहीं होता, वो मुझसे शेयर करते हैं। तो ज़िंदगी में जब भी जितने वेन्यूज़ खुलते हैं, जितनी ओपनिंग होती है, इनफैक्ट वही आपकी लर्निंग और वही आपका इल्म होता है। नासिर नासरी कहते हैं कि शुक्रिया सर, आपकी सारी बातें दिल को लगती हैं, दिल पे लगती हैं। बहुत शुक्रिया, अल्लाह आपको सेहत वाली ज़िंदगी अता करे। और आयशा शाइक जमील ने कहा, सर आपकी बातें बड़ी तवज्जो से सुनती हूँ और मेरी ज़िंदगी सुधर रही है, खूबसूरत हो रही है। आप दोनों को बहुत मुबारक हो। और उस्मान, फ़हीम और राशिदा, इन तीनों ने अलग अलग जगह से पूछा कि हम अपने ज़ाती मसाइल के लिए आपसे बात करना चाहते हैं तो क्या करें। बट इट्स वेरी इजी। हमारे मुदस्सर साहब हैं, आप उनको कॉल करेंगे 0332-746-8746। सुबह 9 से रात 9 तक के हमारे टाइमिंग्स होते, वो आपको अपॉइंटमेंट दे देंगे, आप फीस जमा कराएंगे और कॉल पे या व्हाट्सएप पे बात हो जाएगी। जो बैरून मुल्क वाले हैं, बल्कि आयशा ने मुझसे पूछा कि सर ये बैरून मुल्क वाले आपसे इतनी काउंसलिंग क्यों लेते हैं। प्यारे बेटे, दो अहम वजूहात हैं। एक तो बैरून मुल्क में जो काउंसलिंग की फीस है वो $200 है, आप सोचें कितनी बनती है। दूसरा, उनका कल्चर अलग है। तीसरा, वो इतना टाइम नहीं देते, मैं पूरा 1 घंटा देता हूँ। चौथा, मैं दिल की बातें दिल से सुनता हूँ, आंखों से नहीं सुनता। तो चौथा, मैं हमेशा एक सोल्यूशन के साथ आता हूँ, जिस सोल्यूशन का ताल्लुक हमारे ईमान से होता है, हमारे जो समाज से होता है और उन लोगों के उस लोकल मसले से होता है। मिसाल के तौर पे पिछले दिनों सिंध से एक खातून ने फ़ोन किया, लड़काना के आसपास से, और उन्होंने कहा कि भाई मैं आपसे बात करना चाहती हूँ। तो मैंने कहा कीजिए। तो उन्होंने कहा मैं हिंदू हूँ और मेरा बेटा यूनिवर्सिटी में पढ़ता था और वहाँ उसे एक मुसलमान लड़की से शादी मोहब्बत हो गई, और यूनिवर्सिटी के जितना वक्त था ये दोनों ने आपस में इनका ताल्लुक था, इनकी मोहब्बत थी, हमें भी पता था। लेकिन फिर लड़की को मसले हुए उसके घर वालों की तरफ से, तो वो छोड़ के चली गई। अब हमारा बेटा पागल हुआ फिरता है, ना घर बैठता है, ना कोई काम करता है, ना पढ़ता है और मरने की बातें करता है। हम क्या करें। तो अब देखिए, इस बात को कोई दूसरा साइकोलॉजिस्ट, कोई साइकियाट्रिस्ट, कोई डॉक्टर हल नहीं कर सकता। ये जब तक आप उस दानाई को ना जानते हो जिसमें कई सारे फैक्टर हैं। इसमें मोहब्बत सबसे बड़ा फैक्टर है, इसमें रिलीजन दूसरा फैक्टर है, इसमें समाज तीसरा फैक्टर है। मर्द की अगर मोहब्बत पहली छूट जाए तो ये बिल्कुल ऐसा होता है जैसे कहा जाता है ना कि पहली बीवी मर जाए तो उसका दर्द ऐसा होता है जैसे कोहनी पे चोट लगती है। तो जो मर्द की पहली मोहब्बत जब छूटती है, जब मरती है या रूठ जाती है, तो ये भी कोहनी पे दर्द जैसा होता है। ये दर्द जाता नहीं है, ये दर्द 3 महीने रहता है, 90 दिन। और 90 दिन में इंसान को कुछ समझ नहीं आता। अगर उन 90 दिनों में आप उसको अकल देने बैठ जाओ, समझाने बैठ जाओ, तो उसका उल्टा रद्द अमल होता है। सो ऐसा पेशेंट जिसकी मोहब्बत रूठ गई हो, छोड़ के चली गई हो, टूट गई हो और उससे पहले उसकी ज़िंदगी का लाजिम हिस्सा हो, अब उसको आप ये बताएंगे कि वो जो लड़की थी, चूँकि वो मुस्लिम थी, उसकी मानी मानी होगी, उसका बाप नहीं, उनका ईमान का हिस्सा है, वो किसी नॉन मुस्लिम से शादी नहीं करा सकते, तो मरने मारने वाली बात हो जाएगी। मुसलमानों को अगर इजाज़त है तो अहले किताब से, पर वो भी उनकी लड़कियों की शादी नहीं होती, लड़के कर सकते हैं, क्योंकि लड़के गालिब होते हैं और बाद में कन्वर्जन हो सकती है। सिंध एक ऐसा सेंसिटिव इलाका है जहां इस तरह का यानी बैनुल मज़ाहब की शादी हो जाए, या तो खप पड़ जाएगी, लड़का मारा जाएगा, या लड़की के घर वाले, यानी वहां तो कारोकारी के नाम पे कुछ भी हो सकता है। ये बाकी मुल्क में ऐसा सख्ती वाला माहौल नहीं होता। तो एक लिहाज से तो उसकी वालदा को ये फील होना चाहिए कि बहुत अच्छा हो गया कि ये ताल्लुक मोहब्बत टूट गया, लड़का बच जाएगा, वरना जान से जाता। दूसरा, जब भी इस तरह का पेशेंट हो
تو فوراً اس کو ان 3 ماہ کے اندر اندر 90 دنوں کے اندر اندر پچھلی محبت سے بہتر محبت، اسے ہم کہتے ہیں الٹرنیٹو، اس کی طرف لے جانا چاہیے. انتظار مت کریں کہ وہ ٹھیک ہو. اس بیچ میں آپ کو خاندان میں کہیں اور سے کوئی بہترین خوبصورت لڑکی ملتی ہے، اسے مشورہ کیجیے، اسے دکھائیے اور اسے کہیے کہ تمہارا درد، تمہارا دکھ فائق ہے، تمہارا جو اندر تمہاری روح جو جل رہی ہے، تمہارے دل پہ جو زخم لگا ہے، تو یہ نئی لڑکی آئے گی تو تمہیں وہ پھاڑ رکھے گی، تمہیں محبت دے گی، تمہارے ساتھ جیے گی، تمہارے ساتھ رہے گی، تو اس دکھ سے اور غم سے نکل آؤ گے. ایک بات میں آپ کو مزے کی بتاؤں، یہ جتنے بھی دکھی روحیں ہوتی ہیں جو محبت ٹوٹنے پہ دکھی ہوتے ہیں اور چاقو چھریاں لے کے کاٹتے ہیں اپنی وینے بھی، اور زہر پیتے ہیں، اور یہ گندم میں رکھنے والی گولیاں کھاتے ہیں، خودکشی کی کوششیں کرتے ہیں، جب کئی سال گزر جاتے ہیں اور ان سے ملاقات ہو، کیونکہ چند ایک کا تو مجھے یاد ہے کہ میں نے جب ان سے پوچھا ہاں بھئی اب کیسی ہے یاد اور کیسا وہ تعلق، تو کہتے ہیں جی بیوقوفی لگتی ہے. اس وقت ایسی ایسی حماقت کرتے تھے، کبھی مینار پاکستان جیسی کسی اونچی بلڈنگ کو ڈھونڈتے تھے کہ جہاں سے چھلانگ مارے تو ٹانگیں اور بازو نہ ٹوٹے، سر ہی ٹوٹے اور جان چھوٹے. اتنی ہمت ہوتی نہیں تھی کہ ٹرین کے آگے جا کے لیٹ جائیں یا ٹکر ماریں، تو ظاہر اس میں تو بندہ لٹرلی بوٹیاں بکھر جاتی ہیں. لیکن اس وقت ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو لگتا ہے دنیا ختم ہو گئی. یہ جو کمپلسو ڈس آرڈر ہے، جب بھی کسی چیز کے بارے میں آپ ایکسٹرا آرڈنری سوچنے لگتے ہو اور لگتا ہے آپ کے کہ آپ کی زندگی سے وہ مس ہو گیا، اب کچھ بھی باقی نہیں بچا، آپ اسی کے بارے میں سوچ سوچ کے اپنے آپ کو ہلکان کر لیتے ہو. محبت روٹھ جاتی ہے، نئی آ جاتی ہے، محبت چھوٹ جاتی ہے، نئی ہو جاتی ہے، محبت دھوکہ دے جاتی ہے، نئی وفادار آ جاتی ہے. یہ زندگی ہے. زندگی کا جو حسن ہے، وہ جو خوبی ہے، جو خوبصورتی ہے، وہ اس کا تسلسل ہے. زندگی رکتی نہیں ہے، رکے تو وہ جو پانی ہوتا ہے کائی زدہ ویسا بن جاتا ہے. لیکن ہم عام طور پہ ایسے مریضوں کو ایک تو سمجھانے لگ جاتے ہیں، عقل دلانے لگ جاتے ہیں، دوسرا ڈانٹنے لگ جاتے ہیں کہ تو نے کیا بے وقوفی کی. جب وہ بے وقوفی کر رہا تھا تب بھی سوچ سمجھ کے کر رہا تھا، دونوں کر رہے تھے، دونوں پورے سماج کے اس پریشر کو فیل ہی نہیں کر رہے تھے. چونکہ وہ یونیورسٹی کے اندر تھے، وہاں سماج آتا نہیں ہے، وہاں چونکہ سبھی ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑے پھر رہے ہوتے ہیں، بیٹھے کھانے کھا رہے ہیں. اس وقت تو والدین کو خبر نہیں ہوتی. اگر اس کے والدین کو خبر تھی بھی تو ایک معصوم سی ماں ہے بیچاری، وہ بیٹے کو کیسے سمجھائے. بیٹا تو یونیورسٹی پہنچ کے ویسے ہی عقل کل ہو جاتا ہے، مسلمان ہو یا نان مسلم ہو، دونوں صورتوں میں بچے یونیورسٹیاں پہنچ کے تو انہیں لگتا ہے کہ ماں باپ تو، یعنی مجھے ایک تو 2 لوگوں نے کہا کہ میرے جو والدین ہیں وہ جاہل ہیں. تو میں نے اسے کہا ہاں بہت جاہل ہیں. ان جاہلوں نے تم جیسا پیدا کیا ہے اور تمہیں اپنے جیسا نہیں رکھا. اپنے سے بہتر بنانے کی کوشش میں اپنا زیور بیچا، اپنی زمین بیچی، خود اور کنگال ہوئے، لیکن تم کو اس لیول پہ لا سکے کہ جہاں تم کھڑے ہو کے، جہاں تم اونچی کرسی پہ بیٹھ کے ان کی طرف ایسے دیکھتے ہو، کہتے ہیں جاہل. تو ایک لمحے کو سوچو ذرا، جاہل کون ہے؟ وہ جن کے پاس علم نہیں تھا، خواب تھے، خیال تھے، محبت تھی. تم تو تینوں سے محروم ہو گئے. انفیکٹ یہ جو جہالت ہے یہ کبھی کبھی محبت ٹوٹنے کے بعد بھی آپ پہ حملہ کرتی ہے. اور اس دوران اگر آپ سے محبت کرنے والے رشتے زندہ ہوں، آپ کے دوست احباب زندہ ہوں، یا پھر آپ کے ایسے ہمدرد ہوں جو جب سانس بند ہونے لگے تو ہم فوراً آکسیجن دیتے ہیں نا، تو ایسے محروم کو آکسیجن دینی چاہیے. اور ادروائز یہ ہو سکتا ہے کہ آپ پھر اس فیز میں لمبا چلے جاؤ، کام سے بھی جاؤ گے، زندگی کے آرام سے بھی جاؤ گے، روح اور دل پہ جو زخم ہے وہ گھاؤ میں بدل جاتے ہیں اور ان کو ٹھیک ہوتے پھر شوق دینے پڑتے تاکہ نارمل ہو سکے. کرنے سے لوگوں نے رکنا نہیں ہے، محبت میں دھوکہ دینے سے یا ٹوٹنے سے بھی رکنا نہیں ہے. سو زندگی کو سمجھنا چاہیے کہ اگر یہ ہونے جا رہا ہو، آپ کسی سفر میں ہو، رستے میں گاڑی کا ٹائر پنکچر ہو جائے، گاڑی خراب ہو جائے، تو کیا ضد میں بیٹھے رہیں گے کہ میں نے چکے اسی پہ سب لوگ چلے جائیں گے، آپ وہاں رہ جاؤ گے کھجل اور خوار ہونے کے لیے. وہ بھی اس کو ٹھیک کرا کے لے جائیں گے تو آپ کس ضد میں بیٹھے رہو گے اپنی زندگی کے قیمتی ماہ و سال اور قیمتی احساسات کو.
خیر اس کی اماں کو بات سمجھ آ گئی. امید یہی ہے کہ اپنے بیٹے کو وہ سمجھانے میں، ان سے پیار اور دلار سے راہ راست پہ لانے میں کامیاب ہو جائیں گے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.